بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں کچھ گاڑیوں پہ بات کرنا چاہتا ہوں اور گاڑیوں کے باڈی ڈیزائن کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں. تو پرنسپلی مینلی دو طرح کے باڈی ڈیزائنز ہوتے ہیں. ایک باڈی ڈیزائنز کو گاڑیوں میں کہا جاتا ہے مونوکاک, اور دوسرے ٹائپ آف ڈیزائن کو کہا جاتا ہے لیڈر چیسی. تو پہلے لیڈر چیسی سے سٹارٹ کرتے کہ لیڈر چیسی وہ باڈی کی گاڑی کی باڈی کے اندر ایک لیڈر کی طرح کا فریم ہوتا ہے, ٹھیک ہے, جو گاڑی کے اوور آل فریم کو ریجڈیٹی دیتا ہے. گاڑی کی باڈی اس فریم کے اوپر ریسٹ کرتی ہے. جب کہیں آپ کو ریجڈ گاڑی چاہیے جہاں کے آف روڈ کیپیبلٹی یا گاڑی کے اوپر لوڈ ڈالا جا رہا ہے, یوزولی ایسی گاڑیوں میں, جیپس میں اور پک اپس میں, لیڈر فریم استعمال ہوتا ہے. شاید آپ نے کسی ٹینکر کے نیچے دو لمبی سی جو ہیں وہ بیمز جاتی ہوئی دیکھی ہوں گی, وہ بھی کائنڈ آف ایک لیڈر فریم ہے. تو لیڈر فریم کے اپنی پازیٹیو سائڈز ہیں. ایک تو یہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ریجڈ ہوتی ہے اس کی باڈی, آف روڈ میں جو ہے وہ زیادہ ڈیوریبل ہوتی ہے, گاڑی کے اوپر لوڈ ڈالا گیا ہے تو پک اپس میں اینڈ فور بائی فورز میں یوزولی لیڈر چیسی استعمال ہوتا ہے, اور اس کی کاسٹ بھی ہے. لیکن اگر آپ کمفرٹ کے اینگل سے دیکھیں تو لیڈر چیسی کیونکہ ریجڈ فریم ہوتا ہے تو اس میں اتنا کمفرٹ نہیں ہوتا. آن دی ادر سائڈ دیر از اندر ٹائپ آف باڈی ڈیزائن جس کو مونوکاک کہتے ہیں. مونوکاک مینس کہ مونو ون پیس. گاڑی کا اوور آل باڈی اس طرح سے ڈیزائن کی جاتی ہے کہ اس کے اندر جو ری انفورسمنٹس ہیں اور جو اسٹرینتھ ہے وہ اسٹرکچر کے ڈیزائن سے ملتی ہے, اس میں الگ سے ایک لانگ فریم نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. اور یوزولی جو مونوکاک باڈیز ہوتی ہیں اس میں انجن کے نیچے ایک سب فریم ضرور ہوتا ہے جس پہ انجن کا ویٹ آتا ہے, تو وہ کوئی کمپرومائز ڈیزائن نہیں ہے. اور ان تھیوری جو مونوکاک ہے آئیڈیلی جو ہے وہ زیادہ کمفرٹیبل رائڈ دینا چاہیے ان کمپیرزن ٹو دی لیڈر چیسی. اور وہ اس پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ گاڑی میں اس لیڈر چیسی اور مونوکاک کے ساتھ سسپینشن ڈیزائن کیسا ہے. تو سمپلی بس میں یہی آج بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ان پرنسپل دیر آر, اچھا مونوکاک میں ظاہر سی بات ہے کاسٹ سیونگ بھی ہوتی ہے, ڈیزائن ایفیشنسی ہے, ویٹ کم ہوتا ہے گاڑی کا, اور جہاں انیسیسری اتنے سالڈ فریم کی ضرورت نہیں ہے وہاں بنانے کی ضرورت نہیں ہے. تو دیر آر ٹو ٹائپس آف باڈی فریمس, ون از دی لیڈر چیسی اینڈ ادر از دی مونوکاک. کامن ایگزامپل اس کے ہائی لکس کی جو 4x4 ویگو ہے, دیٹ از اے لیڈر چیسی فریم, ویئر از جو اسپورٹاج کیا کی ہے دیٹ از اے مونوکاک فریم. So both has it their pros and cons. So this is just basic understanding of body frames. Thank you very much.